طرف لا مرتبط آپ کے سامنے پیش کر دو اس کے بعد آپ سے اجازت اور آپ تھوڑا سا میرے ساتھ دیجیے گا کہ نماز عصر نماز عصر سرے کربلا نماز عصر سرے کربلا کچھ اور ہی ہے نماز عصر سرے کربلا کچھ اور ہی ہے قضا کچھ اور وہاں ہے ادا کچھ اور ہی نماز عصر سرے کربلا کچھ اور ہی ہے قضا کچھ اور وہاں پر ادا کچھ اور ہی ہے فرات نے جو حقیقت بتائی تب جانا فرات نے جو حقیقت بتائی تب جانا تب جانا ہم اور سمجھے تھے لیکن وفا کچھ اور فرات نے جو حقیقت بتائی تب جانا ہم اور سمجھے تھے لیکن وفا کچھ اور ہی ہے اور کماں سے نکلا ہوا تیر ہو گیا واپس نکلا ہوا تیر ہو گیا کچھ اور دیکھا نظر نے اور لگاتے کرب و بلا دیکھ کر ہوئی حیرت لگاتے کرب و بلا دیکھ کر ہوئی حیرت ہوئی حیرت فنا کے اور ہے مانی بقا کرب و بلا دیکھ کر ہوئی حیرت فنا کے اور ہے مانی بقا کچھ اور ہی ہے اور وہ جان انہیں خبر ہے جو میں خانہ گدیر سے ہیں انہیں خبر ہے جو میں خانہ گدیر سے ہیں شراب عشق علی کا مزہ کچھ اور ہی ہے انہیں خبر ہے جو میں خانہ گدیر سے ہیں شراب عشق علی کا مزہ کچھ اور ہی ہے کچھ اور ہی ہے اور وہاں یقین ہے اس پر نظر جو آ جائے وہاں یقین ہے اس پر نظر جو آ جائے نسیریوں کے جہاں میں خدا کچھ اور ہی ہے وہاں یقین ہے اس پر نظر جو آ جائے نسیریوں کے جہاں میں خدا کچھ اور ہی ہے راہی شیر ہے یہاں جو پھیلی ہے خرم وہ روشنی تو نہیں یہاں جو پھیلی ہے خرم وہ روشنی تو نہیں مجھے دیے نے بتایا دیا کچھ اور ہم اور سمجھے تھے لیکن وفا کچھ اور